अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपको दिखाएंगे हिरन मीनार और इसकी तारीख़ के मुतल्लिक़ बताएंगे। चलो चलते हैं अंदर। जहांगीरपुरा मौजूदा शेखुपुरा की बुनियाद शहनशाह हिंदुस्तान जहांगीर ने रखी। जहांगीर के अहद में 1605 से लेकर 1627 तक शेखुपुरा को शाही शिकारगाह की हैसियत हासिल थी। मौजूदा बुलंदो बाला मीनार शहनशाह जहांगीर ने अपने पालतू हिरन मानसराज की कब्र के साथ सिकंदर मोइन की निगरानी में 1607 में तामीर करवाया था। जैसा कि तज़के जहांगीरी में मज़कूरा है कि कब्र का पत्थर बादशाह के हुक्म से हिरन की शक्ल में बनवाया गया। नीचे जो दी हुई इबारत है वो अहद जहांगीरी के मशहूर खत्तात मुल्ला मोहम्मद हुसैन कश्मीरी ने कुनंदा किया था। कहा जाता है कि जो इस दिलकश जो मीनार है, ये नूरुद्दीन जो जहांगीर बादशाह था उसने एक हिरन पकड़ा था, जिसे 1 माह का अरसा उसने अपने पास रखा। तो जो वो हिरन था उसकी आदतें जंगली नहीं रही थी, वो एक पालतू हिरन बन गया था और जल्दी ही वो शाही हिरनों का सरदार बन गया। सुनने में आया है कि जहांगीर बादशाह शिकार कर रहा था तो एक उसे हिरन मिला, तो वो हिरन उसे बहुत पसंद आया। वो बहुत खूबसूरत हिरन था, उसने उसे पकड़ लिया। तो एक दफ़ा जब वो शिकार पर गया तो उसका अपना ही तीर लगने से वो हिरन मर गया। तो जहांगीर बादशाह को उसका बड़ा दुख हुआ, तो उसकी याद में उसने ये जो हिरन मीनार है ये तामीर करवाया, ऐसा सुनने में आता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो मीनार है और ये जो बिल्डिंग बनाई गई है, तालाब बनाया गया और बहुत ही खूबसूरत एक बिल्डिंग बनाई गई है। ये बादशाह जो 300 साल जिन्होंने हुकूमत की बरसगीर पाको हिंद पर, पहले तो वो हिंदुस्तान ही था, वो इतने पागल या बेवकूफ़ नहीं थे। इसका मकसद कोई और है। ये तालाब बनाने का, ये खूबसूरत जो इमारत आपको वो नज़र आ रही है, ये सारी चीज़ें किसी वजह से बनाई गई हैं। तो ये जो हिरन मीनार है इसकी तामीर एक दायरे की शक्ल में की गई है। ये आप दे सकते हैं, जो बुलंदी की तरफ जाते हुए ऊपर से छोटा होता जाता है। ये जो है मीनार 6 मतवाज़ी हिस्सों में, मतलब कि 6 मंजिलें हैं इसकी, ऊपर जाते हुए ये छोटा होता जाता है। जो इसकी ऊंचाई है वो 103 फुट है। उस दौर में भी क्या कमालात करते थे बादशाह। जो इसका ज़मीनी जो घेरा है वो 33 फुट है और ऐसे जो बेसें बनाई हुई हैं इसकी मजबूती के लिए। तो ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी बेस बनाई हुई है। और जो वो सामने नज़र आपको आ रहा है, वो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो कहते हैं कि जो मानसी राज हिरन था जहांगीर बादशाह का, उसको इधर दफन किया गया था। ये सामने जो चबूतरा आपको नज़र आ रहा है, इधर उसको दफन किया गया था और उसके साथ ही उसकी याद में ये जो मीनार है ये तामीर करवाया गया था। ज़्यादातर इधर से जो सांदल बार है वो साथ ही शुरू हो जाती है। उस वक़्त में जो मतलब कि दुश्मन थे इधर, जो पंजाबी लोग थे, वो कहते थे कि हम इनको जो लगान है या जो टैक्स है वो क्यों दें, क्योंकि ये जो खित्ता है वो हमारा है। तो इसको बनाने का मकसद ये था, इधर शहर आबाद करने का और मीनार बनाने का मकसद ये भी हो सकता है कि जो उनके हरकारे हैं और जो उनके चौकीदार हैं, और वो दूर से लोगों को देखते थे कि कहाँ से धूल उड़ रही है, कहाँ से घोड़े आ रहे हैं, शाह सवार आ रहे हैं, ताकि उनका ताक़ुब किया जा सके, उनको पकड़ा जा सके, उनका पता किया जा सके कि वो कहाँ तक पहुँच गए हैं। पहले कोई ऐसी
چیزیں تو ہوتی نہیں تھی کہ دور سے بھی کوئی آلات نصب کیے جائیں اور ان کا پتہ چل سکے۔ یہ جو سامنے آپ کو وسیع و عریض جو تالاب نظر آ رہا ہے اور جو 8 پہلو بلڈنگ ہے، یہ دولت خانہ تھا بارادری۔ یہ جہانگیر نے ہرن مینار کی تعمیر کے 13 سال بعد اسے تعمیر کروایا، اسے 13 سال بعد یاد آئی۔ یہ ہرن بھی رکھے گئے ہیں کیونکہ ہرن مینار ہے اس کا نام، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وہ بادشاہ جو ہیں وہ جنہوں نے 300 سال مغلوں نے ادھر حکومت کی، وہ اتنے پاگل نہیں تھے۔ بعد میں جب شاہ جہان کا دور آیا تو اس نے بھی اسے شاہی جو دولت خانہ ہے اس میں ہی تبدیل کیے رکھا، اس کو شاہی دولت خانے کی بلڈنگ بنا دیا گیا۔ یہ ایک جو بلڈنگ چاروں طرف اس کے کمرے بنے ہوئے ہیں، چاروں کونوں پہ جو تالاب وسیع و عریض تالاب ہے، چاروں طرف اس کے بہت ہی خوبصورت جو ہیں وہ کمرے بنے ہوئے ہیں۔ یہ جو میں آپ کو ابھی دکھا رہا ہوں یہ ایک کارنر ہے، ایک کونے والا جو کمرہ ہے، اس کے سامنے آپ کو تالاب بھی نظر آ رہا ہے۔ یہ چھت میں آپ کو دکھا رہا ہوں، جو کمروں کی چھت ہے یہ بہت ہی خوبصورت ہیں۔ ابھی تو تھوڑے اتنی زیادہ دیر انہیں پرانی بلڈنگ ہے، یہ تھوڑا پرانے ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے یہ آپ کو ایسے نظر آ رہے ہیں۔ یہ اس کا کارنر پہ جو پلر ہے وہ والا حصہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو مغلوں کی طرز تعمیر ہے وہ منفرد ہے، وہ ساری طرز تعمیروں سے منفرد ہے۔ مغرب سے ان کی ایک اپنی طرز تعمیر ہے۔ جدھر بھی کوئی آپ بلڈنگ دیکھیں تو آپ اگر دیکھتے رہتے ہیں جو ان کے مقامات ہیں جو مغلوں نے بلڈنگیں بنائی ہیں، وہ آپ کو دور سے ہی نظر آ جائیں گی کہ یہ مغلوں نے بلڈنگیں بنائی ہوئی ہیں۔ یہ سامنے تالاب ہے اور اس کے سامنے ایک آپ کو بلڈنگ جو نظر آ رہی ہے یہ بارادری ہے، دولت خانہ ہے اس کو کہا جاتا تھا۔ تو یہ سیڑھیاں ہیں جو نیچے، چھوٹی سیڑھیاں بھی بنائی گئی ہیں جو نیچے تالاب کی طرف اتر کر جاتی ہیں۔ یہ سامنے تالاب ہے، وہ سامنے دولت خانہ بارادری ہے۔ تو اس تالاب کو جو پانی مہیا کرنے کے لیے ایک جو نالا ہے، اس سے ایک چھوٹی نہر نکال کر تالاب کو پانی مہیا کیا جاتا تھا۔ یہ جو 8 پہلو بلڈنگ ہے جو اس کے ساتھ جو تالاب ہے، یہ 2 سٹیپ اس کے اوپر ہیں، ایک پہلا سٹیپ ہے، پھر دوسرا سٹیپ ہے، تیسرے سٹیپ پہ جا کے وہ آپ کو تالاب نظر آتا ہے۔ وہ سامنے بلڈنگ ہے، بہت ہی خوبصورت اور بہت وسیع و عریض یہ تالاب ہے۔ وہ سامنے آپ ہرن مینار جو ہے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ تالاب کے بالکل سامنے ہے۔ لوگ ادھر آتے ہیں، سیر و سیاحت کرتے ہیں، کشتیوں میں بیٹھ کے انجوائے کرتے ہیں۔ اگر بادشاہ خود زندہ ہوتا جہانگیر تو وہ دیکھ کر ویسے ہی مر جاتا، یہ میں نے کیا کیا اور لوگ اس کے ساتھ کیا حشر کر رہے ہیں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے ایک بہت بڑا جنگل بھی ہے جدھر کیکر کے درخت ہیں، جسے پہاڑی کیکر بھی بولتے ہیں، پنجابی میں پہاڑی کیکر بھی کہتے ہیں۔ یہ ایک بنائی گئی ہے، سلوپ بنائی گئی ہے، یہ بھی ایک تالاب کے لیے نیچے اترنے کے لیے رستہ بنایا گیا تھا۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی اینٹیں جو چھوٹی برکس ہیں وہ لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ نیچے کو اترتے ہیں، یہ جو بڑا ایک رستہ بنایا گیا ہے، یہ تالاب کے سامنے یہ سلوپ بنائی گئی ہے، یہ بھی نیچے اترنے کے لیے، لیکن وہ سیڑھیوں سے اترتے تھے، یہ کوئی اور مقصد کے لیے بنائی گئی ہے۔ یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے، تو یہ ایک ساتھ ابھی چھوٹا سا پارک بنایا ہوا ہے جدھر لوگ آتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے، اتوار والے دن یا کسی اور دن چھٹی کے لیے گزارنے کے لیے لوگ ادھر آتے ہیں۔ تو یہ سامنے جو آپ کو تالاب کے ساتھ جو جنگل ہے، اس کے پیچھے بھی بہت سارا جنگل آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، اپنے میزبان محمد تصور کو اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ تھینک یو۔